मसीह यीशु के बाबरकत और फ़तेहमंद नाम में एक बार फिर आप सबों की सलामती चाहती हूँ। मैं पास्टर शकीला फयाज गुड शेपर्ड टेलीविजन पर वुमेन ऑफ फेथ प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, एक नई गेस्ट के साथ, एक नई बाबरकत और ब्लेस्ड पर्सनैलिटी के साथ। तो आइए आज की हम खुदावंद की बाबरकत बेटी से मिलते हैं, उनकी गवाहियों को आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। उनके वसीला से खुदा आपसे बात करेगा और यकीनन आप सब बड़ी बरकत पाएंगे। आमीन, हालेलुया। तो आज की जो हमारी खुदावंद की तरफ से एक नई मेहमान है, हम उनका तारुफ आपसे करवाएंगे। उनका नाम है सिस्टर सोनिया। तो सिस्टर सोनिया, मैं आपको वेलकम कहती हूँ अपने वुमेन ऑफ फेथ प्रोग्राम में। थैंक यू सो मच कि आपने अपने कीमती वक्त में से थोड़ा वक्त निकाला कि हम आज आपको यहाँ इनवाइट कर सकें और हमारे नाजरीन जो हैं आपके वसीला से बरकत को हासिल कर सकें। तो मैं चाहूँगी कि आप हमारे लिए दुआ करें, गुड शेपर्ड टेलीविज़न के लिए, बिशप साहब के लिए, ताकि ये चैनल जो है और ज़्यादा खुदा के नाम को जलाल दे और इस चैनल के वसीला से खुदा का कलाम और ज़्यादा फैले। जी, यीशु मसीह के कादी नाम में आपको मेरा सलाम। थैंक यू सिस्टर जी, आपने मुझे इनवाइट किया, मुझे बड़ा अच्छा लगा यहाँ पर आकर और आपसे मिलकर बड़ा अच्छा लगा। आइए हम आइए हम दुआ करते हैं। ऐ बुजुर्ग आसमानी खुदावन, लश्करों के अजीम रब यहोवा पाक खुदावन, आप जो थे और जो हैं और जो आने वाले हैं, ऐ बाप तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तेरे रहम तेरे फजल के लिए जो हमेशा हमारे साथ रहता है। खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ सारी बरकतों और नेमतों के लिए जो तू हमें देता है। खुदावंद हम शुक्रगुजार हैं खुदावंद गुड शेपर्ड टीवी के लिए, यीशु मसीह के नाम से खुदावंद तेरे लोग तेरे खादिम के लिए खुदावंद तेरा आसमान हमेशा खुला रहे और खुदावंद ये लोग बरकत पर बरकत को रिसीव करें और यीशु के नाम से खुदावंद ये बहुत सी रूहों को, बहुत से लोगों को तेरे पास लाने का सबब हो सके। खुदावंद खुदावंद इस टेलीविज़न के लिए, इनकी पूरी टीम के लिए तेरी खास बरकत को मांगती हूँ। आज मैं अपने लिए और खुदावंद अपनी बहन के लिए खुदावंद तेरे रूल को इसकी गाइडेंस को मांगती हूँ। हम जो बात करें, जो गुफ्तगू करें वो तेरे जलाल के लिए हो, इसके वसीला से हम बरकत को हासिल करें। यीशु मसीह के कदूस मुहीब फ़तेहमंद नाम में सब कुछ मांगते और पा लेते हैं। आमीन, आमीन। थैंक यू सो मच सिस्टर जी, बाबरकत और ब्लेस्ड प्रेयर के लिए। खुदावंद आपको भी बड़ी बरकत दे, आपकी फैमिली को भी। अच्छा सिस्टर जी, हमारे नाजरीन को अपना इंट्रोडक्शन कराइएगा कि आप किस मिनिस्ट्री से हैं और सारा अपने बारे में जो है वो हमारे नाजरीन को बताइएगा प्लीज़। मेरा नाम सोनिया अशरफ है और मैं और मेरे हस्बैंड पास्टर नेम सैमुअल अगापे एवेंजेलिकल मिनिस्ट्री को रन कर रहे हैं और मैं ख़वातीन में काम कर रही हूँ, मसीही गैर मसीही ख़वातीन में काम कर रही हूँ। उनको मसीह के पास लेकर आ रही हूँ ताकि वो खुदा के नाम को जलाल दे सके, ना सिर्फ वो खुद बल्कि अपने ख़ानदान को भी वो खुदा के पास लेकर आ सके। तो खुदावंद का शुक्र है कि खुदा मुझे इस्तेमाल कर रहा है। प्रेज गॉड, हालेलुया। खुदावंद की सिताइश हो, खुदावंद की वर्शिप हो। जी देखा नाज़रीन कि खुदा ने अपनी हर बेटी को, अपने हर बेटे को एक अलग ही उसने बरकत दे रखी है। हम उसकी शुक्रगुजारी करते हैं, उसके नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। प्रेज गॉड, हालेलुया। तो मैं इससे पहले के क्वेश्चंस आंसर्स का सिलसिला हमारा स्टार्ट हो, हम खुदा की बेटी से और ज़्यादा हम गुफ्तगू करें, तो मैं खुदा का कलाम आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। तो मैं पढ़ूंगी आप सबों के लिए एमसाल और उसका चैप्टर 31 है और उसकी वर्स में आप सबों के सामने शेयर करूंगी 26। और लिखा है कलाम मुकद्दस के अंदर, उसके मुंह से हिकमत की बातें निकलती हैं, उसकी जुबान पर शफकत की तालीम है, वो अपने घराने पर बखूबी निगाह रखती है और काहली की रोटी नहीं खाती। उसके बेटे उठते हैं और उसे मुबारक कहते हैं, उसका शौहर भी उसकी तारीफ करता है कि बथेरी बेटियों ने फजीलत दिखाई है, लेकिन तू सब कर सबकत ले गई। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने के बायस खुदावंद की बरकत हो। आमीन, हालेलुया। तो सिस्टर जी, खुदा का कलाम जो है वो हमें तसल्ली देता है। खुदा का कलाम जो है वो हमें हर बात सिखाता है
کہ ہم کس طور سے اس کی خدمت گزاری کریں۔ خدا کا کلام ہمیں جو ہے وہ ہماری بھی خدمت کی، ہمارے ایمان کی تعریف کرتا ہے، اور خدا ہی ہے جو ہمیں لیتا ہے اور اسیروں کی طرح گشت کراتا ہے، اور ہم شکر گزار ہیں کہ ہم اس کے کلام کے کیا ہیں؟ غلام ہیں۔ آمین، آمین۔ ہاللیلویا۔ تو سسٹر جی کائنڈلی آپ بتائیں کہ آپ کب جو ہیں بیپٹائز ہوئی، اور کب آپ روح القدس سے معمور ہوئی، اور کب آپ نے اپنے خدمت کا باقاعدہ طور پر آغاز کیا تھا؟ میری جو مدر ہیں وہ شروع سے ایماندار ایک عورت اور دعا گو عورت تھی، اور جب انہوں نے خادم سے کلام سنا کہ اپنے پہلا پھل جو ہے وہ خدا کو دینا ہے، تو ابھی میری پیدائش نہیں ہوئی تھی، تو میری ماں نے ایک دعا کی اور کہا کہ خداوند تو مجھے جو بھی پہلا پھل دے گا، وہ بیٹا ہو یا بیٹی، وہ میں تجھے دے دوں۔ تو اس طرح جب میری پیدائش ہوئی تو میری ماں نے کہا کہ میں اپنی بیٹی اے خدا یہ تجھے دے دیتی ہوں، یہ تیرے کام کرے گی اور تیری خدمت کے لیے ہوگی۔ پھر اس طرح جو ہے ہماری مدر شروع ہی سے ہمیں چرچ باقاعدگی سے لے کر جاتی۔ ہمارے پاسٹر ہیں FGA چرچ کے پاسٹر بوٹا، وہ جو ہے ان کے چرچ میں ہمیں لے کے جاتی تھی، اور پھر باقاعدگی سے سنڈے اسکول بھی اور گھر میں بھی ہمیں بائبل اسٹڈی کروانا اور پریئر پہ ان کا بڑا فوکس ہوتا تھا۔ اور پھر جو ہے میں نے ساتھ اپنی اسٹڈی بھی کنٹینیو کی۔ جب میں 16 سال کی تھی تو میں نے پھر بپتسمہ لیا اور رول کوس پھر مجھے انعام میں ملا۔ آمین۔ اور پھر جب رول کوس مجھے ملا تو پھر ہمارے پاسٹر صاحب نے بھی کہا کہ اب آپ خدمت آپ کو سٹارٹ کرنی چاہیے۔ تو جو سب سے پہلے جو میں نے خدمت کی تھی وہ میں نے بچوں کے میں خدمت کی تھی، سنڈے اسکول کی خدمت تھی وہ میری۔ زبردست زبردست۔ پھر اس کے ساتھ میں نے اپنی ایجوکیشن بھی کنٹینیو رکھی، اور میں نے پھر گریجویشن کیا، پھر میں نے جاب کی، جاب کے ساتھ پھر میں نے ماسٹرز کیا، اور پھر میری شادی ہوئی۔ میری ماں کی شروع سے یہ خواہش تھی کہ میری بیٹی کی شادی ایک خادم کے ساتھ ہو، اور اس نے میری مدر نے دعاؤں میں یہ رکھا ہوا تھا۔ تو پھر خدا کا شکر ہے کہ جب میری شادی ہوئی تو وہ خادم سے ہوئی، اور خدا نے میرے ہسبینڈ کو اور مجھے ہم دونوں کو خدمت دیا، اور ہم دونوں اب خدا کے کام کر رہے ہیں۔ اور اب خدا نے، جب میں ایک دن دعا کر رہی تھی تو چرچ میں بیٹھی تو خدا مجھ سے ہم کلام ہوا، اور خدا نے کہا کہ اب تجھے میں غیر مسیحوں میں استعمال کروں۔ آمین آمین، پریز گاڈ۔ جی سسٹر جی، تو ناظرین آپ نے سنا خدا کی بیٹی کی کتنی زبردست خدمت ہے کہ وہ غیر مسیحیوں میں خدا انہیں اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ تو میں یہاں پر ایک بات کہنا چاہوں گی کہ بے شک ہم مسیحی گھرانے میں پیدا ہوتے ہیں، بے شک ہمارے نام کے ساتھ مسیح لگا ہوا ہے، لیکن اگر ہم خداوند یسوع مسیح کی پرستش نہیں کرتے، ہم اس کے نام کو عزت اور جلال نہیں دیتے، اگر ہم اس کے نام سے کہلا کر بھی اس کے ساتھ ہمارا کوئی واسطہ نہیں ہے، کوئی کنیکشن نہیں ہے، کوئی کانٹیکٹ نہیں ہے، تو ہم غیر مسیحی ہیں، ہم غیر قوم کہلاتے ہیں، کیونکہ جو وہ چاہتا ہے وہ ہماری زندگی میں ہے ہی نہیں ہے۔ تو میرے عزیزو ضرور اپنے خداوند کے نام کو جلال دیں۔ اور سسٹر نے ایک اور بڑی خوبصورت بات کہی کہ میری ماں نے جو ہے وہ ہماری ایسی تربیت کی ہے کہ ہم شروع ہی سے خدا کے کلام اور چرچ کے ساتھ جو تھے وہ واسطہ رکھتے تھے۔ تو آج جتنی ہماری مائیں سن رہی ہیں وہ سنیں، بجائے کہ آپ جب بچے جوان ہو تو آپ خدا سے گلے کریں یا آپ کی اولاد جو ہے وہ آپ کے لیے دکھ کا باعث بنے، تو آج اس بات کو سنیں اور سمجھیں، خدا کے کلام سے سیکھیں کہ ایک ماں نے اپنے بچے کی، اپنی بیٹی کی، اپنے بیٹے کی کیسے پرورش کرنی ہے۔ خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ بیٹے کی اس راہ میں تربیت کر کہ جہاں پر اس نے جانا ہے وہ بوڑھا ہو کر بھی وہاں سے کبھی نہ مڑے گا۔ تو مائیں جو ہے وہ اپنے بچوں کی ایسے تربیت کریں۔ گاڈ بلیس یو سسٹر جی، اور خداوند آپ کی والدہ کو لمبی عمر دے اور انہیں صحت بخشے، اور زیادہ وہ آگے ہماری دعا ہے کہ اسی طرح جیسے انہوں نے آپ کی پرورش کی، آپ کو خدا سے متعارف کروایا، جیسے کلام مقدس کے اندر بے شمار ایسی ایماندار ماؤں کا ذکر ہے جنہوں نے اپنے بیٹوں کی ایمان کے بیس پر اس طرح پرورش کی ہے۔ تو آپ بتائیں گی سسٹر جی ہمارے ناظرین کو کہ خاص خدمت اور خاص برکت، ایک خاص بلاہٹ جو ہے وہ آپ کی کیا ہے، اور کیسے آپ کو محسوس ہوا کہ میری یہ خاص خدمت ہے، مجھے خدا نے یہ خاص برکت دی ہے، یہ خاص نعمت خدا نے مجھے دی ہے؟
जी जी, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जब हमारी शादी हुई पास्टर मेरी और पास्टर नेम सैमुअल की, तो मैंने और उन्होंने हमने 3 दिन का रोज़ा रखा और खुदा के हम सामने झुके। वो तो ऑलरेडी खिदमत कर रहे थे, मैं भी बच्चों में खिदमत कर रही थी, लेकिन हम अब चाह रहे थे कि खुदा हमें और कसरत से इस्तेमाल करे। तो जब हम लोगों ने रोज़ा रखा और दुआ की, तो खुदा हमसे हम कलाम हुआ और फिर हमने अपनी मिनिस्ट्री को बनाया जो अगापे एवेंजेलिकल चर्च के नाम से है, और उसके बाद जो है फिर मैंने ख़वातीन में काम करना शुरू कर दिया। जबरदस्त, गॉड ब्लेस और यू। इस तरह मैं अपने शौहर के साथ ना सिर्फ पंजाब बल्कि मैं उनके साथ सिंध भी गई, मुख्तलिफ कराची, मुख्तलिफ शहरों में गई और वहाँ मैंने ख़वातीन में काम किया, और रावलपिंडी इस्लामाबाद में भी मैं ख़वातीन में काम कर रही हूँ। जबरदस्त, गॉड ब्लेस यू सिस्टर। मतलब आप पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जाती हैं, खुदा के नाम को जलाल देती हैं, और फिर खुदा ने इतनी खास ब्लेसिंग आपको दी है जो सबसे अलग है। फिर जहां आप जाकर उसका कलाम शेयर करती हैं, जिंदगियां उसको कबूल करती हैं। मेन चीज ये है कि कायलियत का मसा आपके अंदर कसरत से काम कर रहा है कि जिंदगियां कायल होती हैं, जिंदगियां खुदा के कलाम को कबूल करती हैं, और खुदा जो है फिर आपके वसीला से जिंदगियों को यीशु से मुतारिफ करवा रहा है। आमीन, हालेलुया, प्रेज गॉड। तो आप हमारे नाज़रीन को बताएंगी सिस्टर के ऐसी क्या मुश्किलात आपको इस खिदमत के दौरान पेश आती हैं, क्योंकि एक औरत होने के नाते से, खिदमत गुजार होने के नाते से काफ़ी मुश्किलात जो हैं हमें फेस करनी पड़ती हैं। तो आप क्या बताएंगी हमारे नाज़रीन को, ताकि बहुत सारी बेटियां हैं जो हमें सुन रही हैं कि बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि वो खिदमत में जब कोई मुश्किल आती है, परेशानी आती है, तो वो अपनी खिदमत से अपने कदम जो है ना वो पीछे हटा लेते हैं, तो खिदमत को वो प्रेफर नहीं कर पा रही होती। आप बताएं कि हमें इस सिलसिले में क्या करना चाहिए। हाँ जी सिस्टर जी, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि खुदा ने एक बड़ी ख़ास बरकत मुझे दी है, वो दुआ की है। और दुआ के दौरान खुदा मुख्तलिफ रोया और नबूवती कलाम मुझसे करता है, और फिर इसलिए कभी ऐसा कोई मुश्किल नहीं मुझे आई, क्योंकि अब जब मैं शादी से पहले भी थी तो मेरे पेरेंट्स बड़े कोऑपरेटिव थे कि खिदमत करनी है, बल्कि वो हमें कहते थे कि आप खिदमत के लिए जाओ। फिर जब शादी हुई तब भी खादिम जो हैं मेरे शौहर, उन्होंने भी कहा कि नहीं आपने खिदमत करनी। मैं जॉब कर रही थी, जॉब के साथ मुझे मुश्किल था, थोड़ी सी बच्चे भी थे, मैनेज करना मुश्किल हो रहा था। फिर जो है वो मैंने जॉब को रिज़ाइन किया ताकि मैं फुल टाइम खुदा की खिदमत कर सकूँ। प्रेज गॉड। उसके साथ मैं अपने घर को भी देख रही थी और जॉब भी कर रही थी और फिर खिदमत भी कर रही थी। फिर मैंने जब इसलिए रिज़ाइन कर दिया कि अब मैं प्रॉपर सिर्फ और सिर्फ खुदा की खिदमत करूँ और अपने बच्चों को और अपने घर को टाइम दूँ। जबरदस्त, बहुत खूबसूरत आपने बात की कि सिस्टर ने देखें अपनी जॉब से रिजाइन कर दिया ताकि वो खुदावंद के नाम को प्रॉपर तौर पर जलाल दे सके, उसके लिए रूहों को जी सके। तो जी, खिदमत भी जो है वो कुर्बानी मांगती है। बहुत सारी चीज़ें हमें अपनी ज़िंदगी से निकालना होती हैं, बहुत सारे ऐसे हमारे मशागल जो हैं, जो हमें बड़े दिलचस्प लगते थे, वो हमें छोड़ने पड़ते हैं ताकि हम जो हैं प्रॉपर तौर पर खुदा के नाम को इज्जत और जलाल देते रहे। खुदा इसी तरह अपनी बेटियों को चुनता है, अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है। और जब इन्होंने, सिस्टर सोनिया ने जब अपनी जॉब छोड़ी खुदा के नाम को जलाल देने के लिए, तो सोचे फिर खुदा ने उनको कैसी कैसी ब्लेसिंग्स दी हैं कि आज वो दुनिया के सामने गुड शेफर्ड टेलीविजन पर वुमेन ऑफ फेथ प्रोग्राम में अपनी गवाही जो है शेयर कर रही हैं, ताकि और भी जिंदगियां सुने और इनके वसीला से बरकत पाए। तो जी सिस्टर जी, आप बताइएगा कि आपकी ये जो अलग से खिदमत है जो आप गैर मसीहियों में करती हैं, और खुदा आपको अब तक संभाले हुए है और खुदा आपके वसीले से अपने नाम को जलाल दे रहा है, ये खिदमत करने का आपको कैसे ख्याल आया? क्या किसी से मुतासिर थी आप, या किसी ने कहा था, या खुदा की तरफ से आपको ये बुलाहट थी कि नहीं मेरी बेटी, तूने जो है इस तौर से खिदमत गुजारी का काम करना है? हाँ जी, ये खुदा का फजल है और उसके रहम के वसीला से जो खुदा वो ही हमें चुनता है। क्योंकि पाक कलाम में लिखा है कि तुमने नहीं बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया है ताकि तुम जाकर बहुत सा फल लाओ। और जब तक हम खुद फिर नहीं निकलेंगे तो खुदा हम जब खुद कदम नहीं उठाएंगे तो फिर खुदा भी हम इस्तेमाल नहीं करें।
ہمیں چاہیے کہ جب ہم خود کھڑے ہوں گے تو خدا ہمارے ساتھ ہوگا. جی تو میں ایک دن چرچ میں دعا کر رہی تھی تو خدا نے مجھ سے بولا کہ تو میری خدمت کے لیے جا. تو میں نے خدا سے کہا میں خدا حاضر ہوں تیری خدمت کے لیے, تو مجھے استعمال کر. تو پھر خدا نے جو ہے مجھے مختلف جگہوں میں پلیٹ فارم دی اور میں خدا کا کام کر. پریز گاڈ, خدا ان کی ستائش ہو, خدا ان کے نام کو عزت اور جلال ملے. ہاللیلویہ. تو سسٹر جی آپ بتائیں کہ اتنی مطلب آپ کی ٹف قسم کی خدمت ہے. دیکھیں ہم عام طور پر جیسے خدا یسوع مسیح کے شاگردوں کی خدمت بڑی مشکل تھی, انہوں نے بھی غیر مسیحیوں میں خدمت گزاری کی اور کیسی کیسی مشکلات اور پریشانیاں, یہاں تک کہ وہ جو ہیں انہوں نے اپنی جانیں تک قربان کر دی. تو اس قدر مشکل جو ایک خدمت ہے, پیرنٹس اپنی بیٹی کو الاؤ جو ہے مشکل سے کرتے ہیں. ہاں جب شادی ہو جائے تو ہسبینڈ بھی جو ہیں وہ تھوڑا گھبرا جاتے ہیں, وہ نہیں چاہتے کہ اس خدمت میں ہماری گھر کی جو ہے نا وہ کوئی بیٹی انوالو ہو یا میری بیوی جائے تاکہ انہیں کوئی مشکل نہ آئے. تو آپ کو پیرنٹس نے کیسے اجازت دے دی, شوہر نے کیسے اجازت دے دی؟ تو کیا وہ سپورٹ تو آپ کی کرتے ہیں, لیکن اس خاص خدمت کے لیے جب آپ جاتی ہیں تو کیا وہ خوش ہوتے ہیں, اجازت دیتے ہیں؟ تو اس بارے میں آپ بتائیں. ہاں جی, وہ اجازت دیتے ہیں, بلکہ میں سمجھتی ہوں میرے جو شوہر ہیں وہ بہت کوآپریٹیو ہے. کسی نے نہیں کبھی روکا؟ کبھی کسی نے نہیں روکا, اور آپ یقین جانے وہ میرے ساتھ جاتے ہیں. کتنی خواتین کی میٹنگ ہوتی ہیں اور وہ مجھے خود چھوڑ کے بھی آتے ہیں اور لے کے بھی آتے ہیں, اور اگر کبھی لیڈ میرے ساتھ لیڈ بھی کر لیتے ہیں. اور میری پیرنٹس کا بھی یہی ہے کہ وہ بھی, بلکہ وہ خوش ہیں میری اس خدمت سے. ویسے خدمت میں مجھے مشکلات آتی ہیں کہ لوگ یسوع کو نام سن کے فوراً قبول نہیں کرتے, تب مشکل ہوتا ہے. پھر ہمارا کام ہے بیج بونا, وہ ہم بو دیتے ہیں, باقی جو ہے وہ پھر میں گھر آ کے دعا کرتی ہوں اور پھر خدا کے سامنے وہ رکھ دیتی ہوں کہ خداوند میں نے آج اس جگہ پر جو ہے وہ تیرا بیج بویا, پھل تو لے کے آ, ان کو تو لے کے آ. آمین, پریز گاڈ. تو بڑی خوبصورت بات ہے کہ ان کے ہسبینڈ جو ہے نا پورا ان کا ساتھ دیتے ہیں خدمت گزاری کے اندر. تو آج جتنے ایسے شوہر میری آواز سن رہے ہیں, وہ اگر ان کی بیویاں ایماندار ہیں تو خدا ان کی شکر گزاری کریں, ان کو سپورٹ کریں, ان کی ہیلپ کریں, ان کے ساتھ جائیں, تاکہ آپ کے وسیلہ سے جو ہے خدا ان کا نام عزت اور جلال پائے. میں آپ کو کلام مقدس میں سے ایک چھوٹی سی مثال دینا چاہوں گی. دبورہ نبیہ کے بارے میں آپ نے پڑھا بھی ہوگا, سنا بھی ہوگا. اگر آپ ہسٹری میں جائیں تو اس کا جو شوہر تھا, جب قوم بنی اسرائیل جو تھی وہ دوبارہ غلامی کے جوئے میں اور ابلیسی کاموں میں ملوث ہو گئی تھی, تو کیا ہوا کہ دبورہ نبیہ کو خدا نے اٹھایا اور وہ اپنے گھر میں اس راہ میں, جہاں اس کا گھر تھا, اس راہ میں وہ بیٹھتی تھی اور آنے جانے والے لوگوں کو اس کا شوہر اکٹھا کرتا تھا. وہ اکٹھا کر کے ان کو بٹھاتا تھا اور پھر دبورہ نبیہ ان کو خدا کا کلام سنا کر مضبوط کرتی تھی. اور اس کا شوہر پھر جب اندھیرا ہو جاتا تھا, بڑی کہہ لیں کہ روشنی کے جو لالٹین تھے وہ درختوں کے اوپر لگا دیا کرتا تھا, تاکہ راہ گیروں کو روشنی ملے اور انہیں بھی پتہ چل سکے کہ کون جا رہا ہے, کون آ رہا ہے. پھر وہ ان کو بلاتا اور وہ دونوں میاں بیوی خدا کا اس طرح سے کام کرتے, اور انہوں نے پھر سے قوم بنی اسرائیل کو بحال کیا, پھر سے قوم بنی اسرائیل کو اپنے خدا ان کی غیرت دلائی کہ تمہارا خدا جو ہے وہ کس قدر قدرت سے بھرا ہوا خدا ہے. آمین, ہاللیلویہ. تو اسی طرح سسٹر بتا رہی ہیں کہ ان کے ہسبینڈ جو ہیں ان کے ساتھ جاتے ہیں, باقاعدہ لیڈ کرتے ہیں, ان کو سکھاتے ہیں. تو یہ بڑی خوبصورت بات ہے. تو یہ ہمارے لیے ایک بابرکت بات ہے, خدا کی طرف سے ایک بلیسنگ ہے کہ ہمیں جو ہے وہ خدا پرست شوہر ملتے ہیں, ایماندار شوہر ملتے ہیں. تو خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں اس بات کے لیے. تو جی سسٹر جی, آپ اپنی کوئی گواہی, اپنی کوئی ٹیسٹمنی, کوئی ایسا واقعہ جو ہے ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں. جیسے میں آپ کی باتیں سن کے برکت پا رہی ہوں, اور میرا ایمان ہے کہ ناظرین بھی آپ کی باتوں سے بہت زیادہ برکت کو حاصل کر رہے ہیں, ان کے اندر بحالی آ رہی ہے, میرا یہ ایمان ہے. تو آپ ان کو بتائیں, اپنی ٹیسٹمنی, اپنی گواہی شیئر کریں, تاکہ سننے والوں کا ایمان جو ہے اور زیادہ مضبوط ہو سکے. آمین. ہاں جی, ضرور. گواہیاں بہت سی ہیں, لیکن میں آپ سے گواہی شیئر کروں گی کہ ایک بہن تھی, انہوں نے مجھے
کال کی اور کہا کہ جو ہے میری آئی سائٹ بھی چلی گئی ہے اور مجھے جو ہے بدروحوں نے گھیر رکھا ہے اور مجھے نظر آتی ہیں اپنے گھر میں بدروہیں اور میرے بچوں کو بھی نظر آ رہی ہیں اور میری بالکل آئی سائٹ بھی چلی گئی ہے، تو سسٹر جی آپ میرے لیے دعا کریں۔ تو میں نے فون پہ ان کے لیے دعا کی اور جو ہے خدا نے اسی وقت کام کیا، اور اگلے دن جب میری بہن سے بات ہوئی تو انہوں نے مجھے بتایا کہ بہن خدا کے نام کو جلال ملے، میری آئی سائٹ بھی واپس آ گئی ہے اور میرے گھر میں جتنی بھی بدروہیں تھیں کل دعا کے وسیلہ سے سب ختم ہو گئی۔ پریز گاڈ، ہاللیلویہ، آمین۔ بہت بڑی گواہی ہے۔ دیکھیں خدا چاہے دور ہے تو چاہے نزدیک ہے، کلام مقدس کے اندر لکھا ہے ہمارا خدا دور و نزدیک کا خدا ہے، آمین۔ اور خدا یسوع مسیح نے بھی شفا کا کام جو ہے وہ مختلف طریقوں سے کیا۔ اس نے بول کر شفا دی، اس نے دعا کے ذریعے سے شفا دی، اس کے کہہ دینے سے شفا ہوئی، اس کے پلو کو چھو لینے سے شفا ہوئی، اور اس کے ہاتھ بڑھانے سے بھی شفا ہوئی۔ یعنی خداوند یسوع مسیح نے مختلف طریقوں سے شفا کا کام کیا، اور وہی برکت اس نے اپنے شاگردوں کو بھی دی، آمین، پریز گاڈ۔ تو جب بھی آپ کسی کے لیے دعا کریں اس ایمان سے کریں، چاہے فون پہ کریں، چاہے آپ ہاتھ رکھ کے کریں، چاہے آپ جو ہے خدا کے نام کو کسی بھی طریقے سے جلال دیں، خدا آپ کے وسیلہ سے کام کرے گا۔ خدا کبھی بھی دعا مانگنے والوں کو شرمندہ ہونے نہیں دیتا ہے، پریز گاڈ، ہاللیلویہ۔ تو جی سسٹر جی آپ ہمیں بتائیں بائبل مقدس میں سے کوئی ایسی بابرکت بلیسڈ پرسنالٹی جس کو آپ شیئر کرنا چاہیں کہ آپ ان کی خدمت سے بڑی متاثر ہوئے، آپ نے اس بابرکت زندگی سے بہت کچھ سیکھا اور اپنی زندگی کے اندر لیا، اور آج آپ ایمان کے اس لیول پر ہیں کہ آپ دعا کرتی ہیں فون پر تو زندگیاں شفا پاتی ہیں، پریز گاڈ، ہاللیلویہ۔ بہت بڑی برکت خدا نے آپ کو دی ہے، خداوند آپ کو بڑے جلال کے ساتھ استعمال کرے۔ جی ہاں جی سسٹر جی، مجھے مریم ان کی پرسنالٹی بہت، یسوع مسیح کی ماں، ان کی پرسنالٹی سے میں نے ہمیشہ بہت کچھ سیکھا۔ مجھے انہوں نے کہا جب فرشتہ انہوں نے کہا دیکھ میں خداوند کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے کال کے مطابق۔ آج ہم خواتین، ہم بہنیں، ہم بھی جب خدا کا کلام ہمیں آئے تو ہم نے یہ کہنا ہے کہ دیکھ میں خداوند کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے کال کے موافق۔ پریز گاڈ، ہاللیلویہ۔ بہت خوبصورت باتیں ہیں، خدا کے کلام کی باتیں جب میں سنتی ہوں، پڑھتی ہوں تو یقین جانیں کہ وہ میرے دل کے اندر اتر جاتی ہیں، میری روح میں سما جاتی ہیں، پھر میری آنکھوں میں آنسو بن کر وہ خدا کی محبت جو ہے وہ جھلکنا شروع ہو جاتی ہے، پریز گاڈ۔ تو سسٹر جی آپ ہمارے ناظرین کو کوئی آخری ایسا پیغام دیں، کوئی ایسی آخری آپ جو ہے میسج جو دینا چاہیں آپ ہمارے ناظرین کو دے سکتی ہیں۔ جی میں آج آپ سے شیئر کروں گی، میں جو کلام آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں وہ یہ ہے کہ بائبل مقدس ویسے تو پوری کی پوری عظیم ہے، لیکن ان میں سے 4 عظیم باتیں جو ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ وہ یہ ہے، سب سے پہلے عظیم محبت ہے۔ آمین۔ یوحنا کی انجیل 3 باب اس کا 16ویں آیت۔ زبردست۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ یہ ہمارے لیے بہت ایک عظیم محبت ہے جو خدا نے انسان کے ساتھ۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے لیے عظیم محبت ہمارے ماں باپ ہے، بہن بھائیوں کی، نہیں۔ میں سمجھتی ہوں اس دنیا میں اگر عظیم محبت ہے تو وہ خدا نے کی ہے جو اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ ہر کوئی نجات پا سکے۔ پریز گاڈ۔ اس کے بعد عظیم حکم ہے مرکز کی انجیل اس کا 12واں باب اس کی 29ویں آیت سے لے کر 31ویں آیت تک۔ سن اے اسرائیل، خداوند تیرا خدا ایک ہی خدا ہے، تو اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری عقل سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ۔ ہمیں خدا نے حکم دیا ہے اس بابرکت حوالے میں کہ ہم نے محبت رکھنی ہے اپنے پڑوسی سے۔ ہمارا پڑوسی وہی نہیں جو ہمارے گھر کے ساتھ رہتا ہے، بلکہ ہر اس شخص سے جسے ہم ملتے ہیں یا ہمارے رشتہ دار، ہر وہ شخص جو کسی بھی قوم کا ہے وہ ہمارا پڑوسی ہے، ہم نے اس سے محبت رکھنی ہے۔ یہ خدا نے ہمیں حکم دیا ہے۔ اس کے بعد ہے عظیم شخص متی کی انجیل اس کا 20واں باب اور اس کی 26ویں آیت کہ تم میں ایسا نہ ہوگا بلکہ جو تم میں بڑا ہونا چاہے وہ تمہارا خادم ہے۔ ہم کیا سمجھتے عظیم شخص کون ہے؟ جس کے پاس بہت سا پیسہ ہے،
इज्जत है जिसके पास? नहीं, बल्कि हमारे यीशु ने कहा तुम में जो बड़ा बनना चाहता है वो क्या बने? खादिम बने, खुद को छोटा बनाए। वो शख्स क्या है? अजीम है। और उसके बाद है अजीम रहनुमाई, जो मत्ती की अंजील उसके 28वें बाब और उसकी 18वीं आयत में है कि बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और उनको उसके नाम से बपतिस्मा। तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि ये हम पे फर्ज भी है कि हमने मसीह की खुशखबरी सब जगहों पर, हर जगह फैलानी है, ताकि लोग यीशु के नाम को जान सके और यीशु के कलाम को सीख सके और यीशु के पास आ सके और हमेशा की जिंदगी के वारिस ठहरे। तो ये 4 अजीम बातें अगर हमारी जिंदगी में हो तो हम खुदा के नाम को जलाल दे सकते हैं। आमीन, प्रेज गॉड। तो जी नाज़रीन, आपने खूबसूरत खुदा का कलाम भी सुना है। खुदावंद ने आपसे कलाम किया है, आप जरूर खुदा के कलाम को अपनी जिंदगियों में लें। और खुदावंद चाहता है कि जब हम कलाम सुनते हैं तो प्रैक्टिकली हम उसको अपनी लाइफ में लें, उस पर प्रैक्टिस करें, यानी आप उस पर अमल करें, फिर आप ईमान का कदम उठाएं, फिर देखें खुदा आपकी जिंदगियों के अंदर कैसे बड़े बड़े काम करने पर कादिर है। प्रेज गॉड, हालेलुया। तो खुदावंद ने आज के कलाम के वसीला से, खुदा की बेटी की बातों के वसीला से यकीनन आपको बरकत दी है। थैंक यू सो मच सिस्टर जी कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे लिए वक्त निकाला है। तो जी नाज़रीन, आपने सुना कितनी खूबसूरत और बाबरकत बातें जो हैं खुदा की बेटी ने हमारे साथ शेयर की हैं। तो यकीनन आज के गेस्ट के वसीला से आपको बरकत मिली होगी। तो मैं आपकी होस्ट पास्टर शकीला फयाज आप सबों से इजाजत चाहती हूँ। मिलते हैं एक नई एपिसोड में एक नए मेहमान के साथ, बाबरकत और ब्लेस्ड गवाहियों के साथ। खुदावंद आप सबों के साथ हो और आप सबों को बड़ी बरकत दे। गॉड ब्लेस यू ऑल।